बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। फुल कोर्ट से हट के जो बड़ी खबर है वो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत से है और ये वाक़तन सरप्राइजिंग है। अभी तक की जो सिचुएशन है वो चले, एक जनरल तो इस हुकूमत की छेड़ बनी हुई है कि फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये फॉर्म 47 का मैंडेट है जिसके ऊपर उनको बुरा भी लगता है। लेकिन इस वक्त तक दो चीज़ें हमें समझ आई हैं, एक मुस्लिम लीग नून, दूसरा इलेक्शन कमीशन। उनको जहां फॉर्म 45 47 की बात हो वो जूतों समेत दोनों भाग जाते हैं। हालांकि इलेक्शन कमीशन को चाहिए था जवाब देता। अब इनके केसेस 3 हलकों के लगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने जब उसको परसू किया तो जो मुस्लिम लीग नून के लोग हैं उन्होंने शोर डालना शुरू कर दिया कि हमें इतनी जल्दी इंसाफ नहीं चाहिए, ये तो बहुत जल्दी इंसाफ कर रहे हैं। अच्छा, फिर उन्होंने जज साहब के ऊपर तासुब का इल्ज़ाम लगाया और कमाल बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने उनके इस चीज़ को मान लिया। ना सिर्फ उनकी दरख्वास्त को जल्द अज जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया, उनकी दरख्वास्त को मंजूर किया, ट्राइब्यूनल को तब्दील किया, लेकिन फिर जस्टिस आमिर फारूक साहब ज़रा तगड़े हुए। उन्होंने कहा कि आपने जज के ऊपर इल्ज़ाम कैसे लगा दिया है। तो उन्होंने मुस्लिम लीग नून के एक बंदे को तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया और उसके साथ उन्होंने कहा कि सबसे पहले उन्होंने हुक्म इम्तना दिया कि तब तक काम नहीं करेंगे। फिर उसके बाद उन्होंने इलेक्शन कमीशन को उस फैसले को मुअत्तल कर दिया, जिसके बाद जो तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं उनका ट्राइब्यूनल टेक्निकली बहाल हो गया। और जैसे ही वो ट्राइब्यूनल बहाल हुआ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने अदालत से रुजू किया और तहरीक इंसाफ ने शैब शाहीन और जो अली बुखारी हैं उन्होंने हल्का 47 और 48 के अंदर जो धांधली के मामलात हैं उस हवाले से, और राजा खुर्रम नवाज़ उन्होंने भी क्या किया कि उन्होंने कहा कि जो इस्लामाबाद के हलकों को लेके इलेक्शन पिटीशंस हैं उनको जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। तो आज जो इलेक्शन पिटीशंस के हवाले से जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का जो क्या कहते हैं कि ट्राइब्यूनल है उसने समाअत की, और इसका मतलब है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस फैसले के बाद वो एक्टिव हो गया। तो इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने इस सिलसिले में उन दरखास्तों को जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने के हवाले से उनको मंजूर कर लिया है और तारिक फजल चौधरी को और इसके अलावा जो दीगर लोग हैं राजा खुर्रम नवाज़ जो हैं उनको 8 जुलाई को तलब कर लिया है। दोनों मुस्लिम लीग नून के हैं और उसके साथ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने इलेक्शन कमीशन के हुकाम को भी आइंदा समाअत के ऊपर बुला लिया है और अब ये कहा है कि हल्का NA 47 और NA 48 के इंतखाबात में जो मुबैना तौर पे धांधली हुई है उनके ऊपर अब जो फर्दर पिटीशन है या उसके ऊपर जो समाअत है वो अब होगी 8 तारीख को। अच्छा, उसी तरह से हमने लाहौर में देखा है कि NA 17 लाहौर अलीम खान की जो कामयाबी वाला मामला है उसके ऊपर इलेक्शन पिटीशन के ऊपर जो समाअत है ट्राइब्यूनल की वो 25 जुलाई तक मुलतवी हो गई है। उसके अलावा जो मरियम नवाज़ वाला मामला है उसके ऊपर भी जो वहाँ पे दरख्वास्त फ़िलहाल जो है वो मुस्तरद हुई और समाअत वहाँ पे 25 जुलाई तक जो है वो चलेगी। अब ये तो हो गया तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत का। इसका मतलब ये है 8 तारीख तो अगले 6 दिन की बात है, तो ये मामला उस तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। नंबर 2, अब किसी भी वक्त जो मामला आज आना है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है जहाँ पे आज तगड़ा किस्म का बेंच बैठने वाला है और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी उसको लीड कर रहे हैं। आप जानते हैं कि जस्टिस बाबर सत्तार और उनकी जो फैमिली की ज़ाती मालूमात लीक करने और उनके खिलाफ बदनीति पर मबनी जो सोशल मीडिया मुहिम है उसके खिलाफ तौहीन अदालत की केस की समाअत है और आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने और यही जो तारिक महमूद जहांगीरी साहब जिन्होंने ट्राइब्यूनल बना हुआ है उन्होंने और जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक खान ने इसके ऊपर समाअत करनी है और लार्जर बेंच समाअत करेगा। इसके ऊपर उन्होंने बड़े तगड़े किस्म के पहले भी चीज़ें की हुई हैं और होपफुली वो अब भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अब एक तो ज़ाहिर इस्लामाबाद के अंदर फुल कोर्ट है, फुल कोर्ट से क्या होता है वो तो ज़ाहिर आपको बताएंगे या उसमें से जो नतीजा निकलेगा, लेकिन क्या कहते हैं कि उसमें से अब जो चीज़ें होती हैं वो अब आ गया। अगली बात यह है कि आज अडियाला जेल के अंदर इमरान खान के खिलाफ जो 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत है उसका मामला है और जो एहतसाब अदालत के जज हैं मोहम्मद अली वड़ाइच वो फ़िलहाल अडियाला जेल पहुंच गए हैं। लेकिन आज जो एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है वो इमरान खान और लबूशा बीबी वाला जो मामला है, निकाह और इद्दत वाला। एक तो
سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج وہاں پہ اپنے دلائل دیے ہیں اور انہوں نے بتایا ہے کہ فراڈ کیا ہوتا ہے یا باقی چیزیں کیا ہوتی ہیں، اور پھر ان کا دوسرے نکاح کی بات سے یہ بھی ثابت نہیں ہوتا کہ عدت پوری تھی یا نہیں تھی، یہ کہانی گھڑی گئی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر خاور مانکا کو ایک دن پتہ چل گیا تھا کہ نکاح ہو گیا تو وہ خاموش بیٹھا رہا، اتنے سال وہ خاموش بیٹھا رہا۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ جو خاور مانکا کے وکیل ہیں انہوں نے کہا جناب میں نا کل بھی اویلیبل نہیں ہوں، میں پرسوں بھی اویلیبل نہیں ہوں، تو آپ مہربانی کریں آپ اس کیس کی سماعت جو ہے وہ 5 تاریخ کو رکھ لیں۔ تو افضل مجوکا جو جج ہے ان کا سلمان صفدر صاحب آپ کتنا ٹائم لیں گے، اور عثمان گل صاحب جو ان کا جی میں بشا بی بی کی جانب سے دلائل کے لیے 1 دن لوں گا۔ ان سارے معاملات کو عدالت نے دیکھتے ہوئے اب اس چونکہ ایک تو انہوں نے واضح کر دیا جو ایڈیشنل سیشن جج ہے، ان کا میں نے 8 جولائی کو ہر صورت یہ کیس ختم کرنا ہے، تو خاور مانکا کے وکیل کو 4 جولائی یا 8 جولائی میں سے کسی ایک دن دلائل مکمل کرنے کی انہوں نے ہدایت کر دی ہے، چونکہ یہ مرکزی اپیل ہے اور مرکزی اپیل کے اوپر جو عدالت ہے اس کی ڈائریکشن یہ ہے کہ آپ نے 10 جولائی تک فیصلہ کرنا ہے۔ یہ کیس ہے کوئی نہیں، ایون آج احتشام کیانی یہ رپورٹ کر رہے تھے کہ جب ایک آرڈر کے خلاف معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ آیا تھا تو ایون جسٹس عامر فاروق نے کہا تھا کہ اگر یہ معاملہ ہو بھی تو زیادہ سے زیادہ یہ ریگولر میرج تو ہو سکتی ہے لیکن کرمنالٹی کا ایلیمنٹ اس کے اندر نہیں آتا، تو لیکن چلے دیکھ لیتے ہیں۔ اس کے بعد جب انہوں نے کہا کہ یہ سارا کچھ ہوگا تو عدالت نے کہا کہ میری بھی ذاتی مصروفیات ہیں، کل سماعت رکھیں گے، تو عدالت نے فی الحال کیس کی سماعت جو ہے کل 11 بجے تک ملتوی کر دی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ عدالت فی الحال اس معاملے کو ٹائملی کرنا چاہتی ہے۔ اگلی بات کی طرف آتے ہیں، اور اگلی بات کیا ہے؟ اگلی بات یہ ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب لاہور ہائی کورٹ میں کیا کرنے جا رہے ہیں۔ قاضی صاحب نے اپنا ہر اصول توڑا ہے، جو انہوں نے کہا مثال کے طور پہ وہ جسٹس عمر عطا بندیال کو لکھتے تھے جی سینیورٹی کے اوپر ججز کی اپوائنٹمنٹ ہونی چاہیے، بالکل ٹھیک ہے حضور، آپ نے سینیورٹی کے اوپر کتنی اپوائنٹمنٹس کی ہیں، اس سوال کا جواب آپ نے دینا ہے۔ قاضی صاحب کل کہہ رہے تھے جب انہوں نے حق والی بات کی نا منصور علی شاہ صاحب نے، تو کہہ رہے تھے اس کا مطلب آپ نے تو اعلیٰ فیصلہ کر لیا، تو کہا صاحب جس دن آپ نے سوال کیا تھا اور یہ پوچھا گیا تھا کہ اگر اتنے آزاد جیت کے آئے اور اتنے پارٹی والے سیٹیں کس کو ملے گی، تو آپ نے کہا تھا ان کو ملے گی، تو آپ نے بھی تو مائنڈ ڈسکلوز کیا تھا، لیکن قاضی صاحب ہیں وزارت چیف جسٹس ہیں اس وقت، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے آج چیف جسٹس کا تقرر ہونا ہے اور وہاں پہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس انہوں نے طلب کر رکھا ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کیا ہوگا، کون ہوگا۔ سپریم کورٹ میں تو اصول یہ ہے کہ جو سینئر موسٹ جج ہوتا ہے وہ چیف جسٹس اپوائنٹ ہو جاتا ہے، اچھا یہی پریکٹس عام طور پہ ہم دیکھتے آ رہے ہیں ہائی کورٹ کے اندر، لیکن قاضی صاحب اب یہ کہتے ہیں کہ نہیں، جو 3 سینئر ججز ہیں ان کا نام ہونا چاہیے، ان میں سے کسی اور کا۔ یہ بنیادی طور پہ آپ کہہ رہے ہیں آئندہ لابنگ کریں، اور لابنگ کا مطلب یہ ہوگا کہ ان چیزوں سے ان میں سے کچھ نہ کچھ آپ نکالیں گے۔ اب جسٹس شجاعت علی خان سینئر ہے، جسٹس علی باقر نجفی سینئر ہے اور جسٹس عالیہ نیلم ہے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنایا جا رہا ہے یا بنائے جانے کی خواہش ہے، تو قاضی صاحب اب ایک تاریخ کا تعین کریں گے پنجاب اور لاہور ہائی کورٹ کے اندر کہ 2 سینئر ججز کو سپر سیڈ کر کے اگر تیسرے نمبر والے جج کو لگایا گیا تو اس کا کیا مطلب ہوگا کہ آئندہ حکومت پک اینڈ چوز کیا کرے گی، 3 ججز میں سے جو ان کو سوٹیبل ہوا کرے گا اس کے اکارڈنگلی چیزیں چلا کرے گی۔ آپ دیکھ لیجئے گا قاضی صاحب کا اور حکومت کا ووٹ ایک جیسا ہوگا۔ اب میں حسنات ملک صاحب کا آپ کو ایک تبصرہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ حسنات ملک صاحب کا تبصرہ یہ تھا کہ اس پورے نظام کی گارنٹی قاضی فائز عیسیٰ خود ہیں، یا قاضی فائز عیسیٰ ہے، خود نکال دیتے ہیں اس میں سے۔ وہ کیسے ہیں؟ مثال کے طور کے اوپر اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت سے یہ سیٹیں چلی جاتی ہیں مسلم لیگ نون کو اور سب کو، تو ذرا دیکھیے 2/3 اکثریت اور کیا کچھ ہوگا، اور اگر یہ سیٹیں تحریک انصاف کو مل جاتی ہیں تو کیا ہوگا۔ تو اب قاضی صاحب کے اوپر بہت سوالات ہیں، اور سوالات سے مراد یہ ہے انہیں دیکھنا یہ ہے کہ یہ منصب، یہ عہدہ ظاہر ہے کہ ان کے پاس اس وقت طاقتور ترین عہدہ ہے، لیکن ظاہر ہے اس نے ساری عمر نہیں رہنا، ریٹائر ہو جانا ہے۔ بہت سارے چیف جسٹس ہم نے دیکھے ہیں، وہ آئے وہ چلے گئے، آج شاید لوگوں کو ان کا نام بتایا جائے تو یہ کوئی بہت پرانی بات، صدیوں والی نہیں ہے، چند سالوں والی بات ہے، لیکن ان کو لوگوں کو نام بتایا گیا اچھا یہ کون سے تھے، تو لیکن قاضی صاحب کو میرے خیال یاد تو بہت رکھا جائے گا کہ قاضی صاحب میرے خیال واحد وہ شخص ہوں گے یا واحد وہ چیف جسٹس ہوں گے یا واحد وہ پرسنالٹی ہوں گے جو جب اپنے منصب کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے اپنے اصول ان کے اپنے ہاتھوں سے ٹوٹ رہے ہیں،
اور لوگ کہہ رہے ہیں قاضی صاحب آپ تو بھی کل یہ کہتے تھے، آپ تو پرسوں یہ خط لکھتے تھے، پرسوں یہ بات کرتے تھے. تو چلے اب دیکھتے ہیں کہ وہ اس میں سے کیا کرتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.